السلام علیکم، میں ہوں تیمور ملر اور آپ دیکھ رہے ہیں یونیورسل نیوز نیٹ ورک۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں گجرات سے، جہاں سیلفی کا شوق ایک اور قیمتی جان لے گیا۔ سائیں راجہ پھاٹک پر دو دوست سیلفی لے رہے تھے کہ ٹرین کی زد میں آ کر ایک موقع پر جاں بحق ہو گیا اور ایک شدید زخمی ہو گیا۔ اس افسوسناک واقعے کی تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے مرزا اویس بیگ سے۔ جی مرزا اویس بیگ، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل صحیح، راجہ پھاٹک سروس موڑ کے قریب دونوں جوان سیلفی لے رہے تھے، ٹرین سامنے آ گئی اور موبائل پر ٹک ٹاک کی ویڈیو بھی بنا رہے تھے۔ ٹرین جب قریب آئی تو دونوں نوجوان ٹرین کی زد میں آ گئے اور ایک نوجوان جو موقع پر جاں بحق ہو گیا شدید زخمی بتایا جا رہا ہے۔ ریسکیو 112 کے مطابق مرنے والے نوجوان کی شناخت ہے جو وہ سیغم عباس کے نام سے ہوئی ہے، جو جس کی عمر 30 اور اس کا تعلق خاری کے علاقے بھاٹی سے پایا جا رہا ہے، جبکہ دوسرا نوجوان 19 سالہ مبین ہے، وہ تشویشناک حالت میں ہے۔ دونوں دوست آپس میں، یہ دونوں لڑکے جو ہیں وہ آپس میں گہرے دوست تھے اور انجوائے کرنے کے لیے آئے تھے۔ جب ٹرین سامنے آئی تو دونوں نوجوان ٹرین کی زد میں آ گئے اور اس کے بعد جو ہے جو تشویشناک حالت میں مبین نام کا لڑکا ہے اسے عزیز بٹی اسپتال میں منتقل کر دیا گیا ہے اور مرنے والا جو سیغم عباس ہے اس کی لاش کو بھی عزیز اسپتال منتقل کیا ہے، جہاں ضروری کاروائی کے بعد لاش کو ورثہ کے حوالے کر دیا جائے گا۔ جی شکریہ مرزا اویس بیگ، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔